مدنی چینل کے ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں اسلام آباد فیضان مدینہ کی بیسمنٹ میں، اور جو آپ منظر دیکھ رہے ہیں ذہنی آزمائش کے آڈیشن کا منظر ہے، اور بڑا ہی زبردست یہاں پر مزہ آ رہا ہے، بڑا بہترین ماحول ہے. اور مجھے اسلام بھائی نے بتایا کہ اب تک کے جو آڈیشنز ہوئے ہیں ان میں جو ایک بڑی تعداد میں اسلام بھائی نے شرکت کی ہے ان میں سے ایک ہے. ہونا بھی چاہیے تھا، پاکستان کا کیپیٹل ہے، ایک اہم ترین سٹی ہے. اس میں جامعۃ المدینہ کے اسٹوڈنٹس بھی ہیں، ادر سنی جامعات کے اسٹوڈنٹس بھی ہیں، یونیورسٹی اور کالجز کے اسٹوڈنٹس بھی آئے ہیں. اس میں سے پھر ہم سلیکشن کریں گے، 30-40 اسٹوڈنٹس کو سلیکٹ کیا جائے گا. امید کرتے ہیں کہ یہاں سے بھی اسلام آباد کو ریپرزینٹ کرنے والی جو ٹیم ہے وہ اسٹرانگ ٹیم ہوگی اور ذہنی آزمائش میں بہت آگے تک جائے گی انشاءاللہ عزوجل. جب ذہنی آزمائش اسٹارٹ ہوگا تو پھر انہی میں سے سلیکٹڈ اسلامی بھائیوں کو مقابلے میں حصہ لیتے ہوئے بھی دیکھ پائیں گے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سنو عبادتوں میں سب سے اعلی علم دین ہے، سنو عبادتوں میں سب سے اعلی علم دین ہے. عقل جو اس کے ساتھ ہے، عقل وہی فتین ہے. 36 اسلامی بھائی جو ہیں وہ ہم نے سلیکٹ کیے ہیں جن کے یہاں پر زبانی انٹرویوز ہوں گے، اور پھر انشاءاللہ ان میں سے بھی ہمارے پاس ظاہر ہے کہ 4 ہی اسلامی بھائی ہم سلیکٹ کر پاتے ہیں. 3 وہ ہوتے ہیں جو لائیو ہوتے ہیں، اور 1 وہ ہوتا ہے جو ان کا پارٹنر ہوتا ہے، خدا نہ خواستہ کوئی بیمار ہو جائے یا کسی وجہ سے نہ جا سکے تو وہ چوتھا اسلامی بھائی ہوتا ہے. بہرحال اب میں نام لیتا جا رہا ہوں، سبحان اللہ کی پرزور صدائیں بھی ہوں. محمد عمر ولد مالک حسین، یہ اسلامی بھائی جو ہیں کھڑے ہو جائیں، اپنی اپنی جگہ پر کھڑے ہو جائیں. محمد اسحاق ولد گلزار حسین، رضوان شہزاد اتاری ولد محمد صفدر. جناب آپ سے پہلا سوال یہ کرتے ہیں کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ جی حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جو مہر نبوت تھی اس کی خاص بات کیا تھی؟ جس کی ایک خاص بات یہ تھی کہ کستوری کی خوشبو آیا کرتی تھی. ماشاءاللہ. افضل ذکر اور افضل دعا کیا ہے؟ جی افضل ذکر لا الہ الا اللہ، اور افضل دعا الحمدللہ. یا الہی گرمی محشر سے جب بھڑکے بدن، دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ، یا الہی رنگ لائیں جب میری بے باکیاں، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ. کیا نام ہے آپ کا؟ راجہ عثمان بن محمد انور. راجہ عثمان کا دیجیے گا. جی راجہ عثمان کیا کرتے ہیں آپ؟ طالب علم ہوں، درجہ صابیہ. ساتویں درجے کے طالب علم ہیں، کون سے جامعہ میں؟ ادھر ہی، جی 11. جی 11 میں. صدقے اس انعام کے، قربان اس اکرام کے، ہو رہی ہے دونوں عالم میں تمہاری واہ. اس کلام کا وقت مقتا سنائیں. اس سوال کا درست جواب یہ ہے، پارائے دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا، ان سگانے کو سے اتنی جان پیاری واہ واہ. انجینئر نصیر احمد صاحب. جی سر. ماشاءاللہ. یہ بتائیں کہ اسلام کی سب سے پہلی مسجد کا نام کیا ہے؟ مسجد قباء. ٹھیک ہے.
ذوالنورین کے صحابی کو کہا جاتا ہے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. غلام سرور جناب. غلام سرور بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرا اس کے لیے کتنی جنتیں؟ اس کے لیے دو جنتیں. آپ کا کیا نام ہے؟ محمد حسنین اتاری. حسنین بھائی کیا کرتے ہیں؟ جامعۃ المدینہ میں پڑھتا ہوں. اڈیالہ روڈ. اڈیالہ میں کون سے درجے میں؟ ثانیہ. دوسرے درجے میں ماشاءاللہ. وقار بھائی سوال کریں. جی آپ یہ بتائیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے امت محمدی کی مدد کس طرح کی تھی؟ شب معراج میں 50 نمازوں کی 5 نمازیں کروائیں گی. سبحان اللہ. حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ قیامت میں 4 آنکھوں کے سوا تمام آنکھیں روئیں گی. وہ 4 آنکھیں کون سی ہیں؟ ایک وہ آنکھ جو دنیا میں خوف خدا کی وجہ سے روئی ہو، اور وہ آنکھ جو اللہ تعالیٰ کی حرام چیزوں سے نیچے رہی ہو، وہ آنکھ جو جہاد میں زخمی ہوئی ہو، اور وہ آنکھ کہ جو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں راتوں کو جاگی ہو. کلام کون سے یاد ہیں آپ؟ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا. کرن و بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی، ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی. کیا نام ہے آپ کا؟ خاور اتاری. یا الہی رنگ لائیں جب میری بے باکیاں، ان کی نیچی نیچی نظروں کی حیا کا ساتھ ہو. خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی. اس سوال کا درست جواب یہ ہے، جس کی دو بوند ہے کوثر و سلسبیل، ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی. کیا کرتے ہیں آپ؟ درس نظامی. بتائیے دابت الارض ہر شخص پر جو نشانی لگائے گا وہ کیا ہوگی؟ دابت الارض. اس سوال کا درست جواب یہ ہے، ایمانداروں کی پیشانی پر عصائے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک نورانی خط کھینچے گا، کافر کی پیشانی پر حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی انگشتری سے کالی مہر کرے گا. بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں. اس سوال کا درست جواب یہ ہے، بجھ گئیں جس کے آگے سبھی مشعلیں، شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی. کیا نام ہے آپ کا؟ جنید. بھائی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں اے سی سی اے کر رہا ہوں. حج مبرور کرنے والے کو کیا ثواب ملتا ہے؟ حج مبرور کرنے والے کے لیے جنت کے علاوہ کوئی ثواب نہیں. شہزاد خان تو ذہنی آزمائش میں بھی آ چکے ہیں اور غالباً مدینے بھی جا چکے ہیں. ماشاءاللہ. سبحان اللہ. کون سے سیزن میں آئے تھے شہزاد؟ سیزن 10. سیزن 10 میں آئے تھے. جی تو کہاں تک ٹیم پہنچی تھی؟ سیمی فائنل تک. سیمی فائنل ہار کے مدینے پہنچ گئے تھے. جی الحمدللہ. سب سے زیادہ کون سی چیز لوگوں کو جنت میں داخل کرے گی؟ اچھے اخلاق. اور اچھے اخلاق اور پرہیزگاری. اس سوال کا درست جواب یہ ہے، سب سے زیادہ جو چیز جنت میں لوگوں کو داخل کرے گی وہ یہ ہیں، اللہ سے ڈرنا اور اچھے اخلاق. میاں صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. کل کیا کرتے ہیں آپ؟ جامعۃ المدینہ پڑھتا ہوں. درجہ کون سے درجے میں؟ درجہ خامسہ. پانچویں درجے میں. ماشاءاللہ. ذہنی آزمائش کا آپ کا کیسا ذہن بن گیا؟ مدینہ پاک کا شوق. ہائے سبحان اللہ، اللہ پاک یہ شوق بڑھاتا رہے. سنے جناب یہ بتائیے کہ حلال کمائی کن کی سنت ہے؟ حلال کمائی انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے. یا الہی جب بہیں آنکھیں حساب جرم میں. یا الہی جب بہیں آنکھیں حساب جرم میں، ان تبسم ریز ہونٹوں کی دعا کا ساتھ ہو. وقت سنائے اس کا. یا الہی جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے، اور دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ. کیا کرتے ہیں آپ؟ جامعۃ المدینہ میں پڑھتا ہوں. چار پشتوں کے نبی اور چار پشتوں کے صحابی کا نام ہوگا. چار پشتوں کے نبی حضرت اسماعیل علیہ السلام، اور چار پشتوں کے صحابی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ. چار پشتوں کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام. شیخ بابر صاحب. جی جی. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں پروفیشنل بینکر. مائک تھوڑا قریب کیجیے. مائک قریب کریں. بینکر ہیں آپ؟ پروفیشنل بینکر. جو اللہ کے لیے ایک مسجد بنائے اس بارے میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے لیے ایک مسجد بنائے، اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں اس کے لیے ایک گھر بناتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد عثمان بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوں، اور ایک پرائیویٹ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ فرم میں مینیجر ٹیکس. آپ پہلے بھی آ چکے ہیں غالبا؟ نہیں، یہ الحمدللہ پہلی دفعہ سعادت حاصل ہوئی. اچھا، تو ایز اے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ آپ کو کیسے خیال آیا کہ ذہنی آزمائش میں حصہ لیا جائے؟
بس میں ماشاءاللہ امیر علیہ سنت کا مرید بھی ہوں اور تقریباً 5-6 سالوں سے دعوت اسلامی سے منسلک ہوں. ٹھیک ہے. تو مدنی چینل بھی ماشاءاللہ دیکھتا رہتا ہوں, تو اسی سے علم دین حاصل کرنے کا شوق ہوا اور نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کا شوق ہوا, اسی لیے ذہنی آزمائش میں. دسویں محرم کو سرما لگانے کی کیا فضیلت ہے؟ دسویں محرم کو سرما لگانے والے کی آنکھ میں درد نہ ہوگا انشاءاللہ, سال بھر تک آنکھیں نہیں دکھیں گی. جی سوال کیجیے. جی بتائیں, نامہ اعمال کی تحریر کون سی زبان میں ہوگی؟ عربی زبان ہوگی. جنت میں کون سی زبان ہوگی؟ عربی زبان ہوگی. بے تاب ہوں, بے چین ہوں دیدار کی خاطر. اس سوال کا درست جواب یہ ہے, بے تاب ہوں بے چین ہوں دیدار کی خاطر, للہ میرے خواب میں آ جائے یہ آقا. جنید بھائی کیسے ہیں؟ الحمدللہ. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں کومسیٹ سے بیچلر کر رہا ہوں. اچھا, کومسیٹ سے بیچلر کر رہے ہیں, تو کیسے آپ کا ذہن بنا ذہنی آزمائش کا؟ ذہنی آزمائش میں میرے بڑے بھائی بھی آئے تھے کہ جب اسلام آباد کا لاسٹ ٹائم ایڈیشن ہوا تھا. اچھا. اور گھر میں بھی یہ سارے سیزن دیکھتے رہتے ہیں. اچھا اچھا, بھائی سلیکٹ ہو گئے تھے؟ بھائی گے سلیکٹ ہو گئے تھے. اچھا, تو کہاں تک گئی تھی بھائی کی ٹیم؟ تیسرے شاید چوتھے. اچھا, نبی کی تعریف سنائیے. جس پر اللہ تعالیٰ کے مطلب وہی نازل ہوتی ہے اور احکام آگے بندوں تک پہنچانے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے خلق کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے جن پاک بندوں کو اپنے احکام پہنچانے کے واسطے بھیجا, ان کو نبی کہتے ہیں. وحی کسے کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ جو مطلب اپنے نبی کو کوئی چیز بات بتانی ہو تو وہ وحی کے ذریعے. وحی اس کلام کو کہتے ہیں جو کسی نبی پر اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہو. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد طاہر اتاری. محمد طاہر اتاری, آپ میرے خیال پہلے بھی آ چکے ہیں؟ فرسٹ ٹائم. اچھا, فرسٹ ٹائم آئے ہیں. آج سارے چہرے ایسے لگ رہے ہیں مجھے. سید صاحب ہیں ماشاء اللہ. کیا کرتے ہیں بیٹا؟ بی ایس کر رہا ہوں اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس میں. اچھا, قرآن کی اصطلاح میں تقویٰ کی کتنی قسمیں؟ دو. کون سی؟ بدن کا تقویٰ اور دل کا تقویٰ. تو رحمان آپ سلیکٹ ہوئے تھے کون سے سیزن میں؟ سیزن 9. سیزن 9 میں آ گئے, پھر دوبارہ آ گئے آپ. مینو شوق مدینے جاون دا, میرے دل وچ حسرت ہو. اللہ پاک مدینے بار بار حاضری عطا فرمائے. یہ بتائیے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے بی بی حوا کا جو مہر ادا کیا وہ کیا تھا؟ اکا علیہ السلام پر درود پاک پڑھا تھا. بی بی حوا کا وہ حق مہر کتنا؟ 1000 مرتبہ. جو آپ کا نصاب ہے اس میں لکھا ہے کہ 3 مرتبہ یا 20 مرتبہ نبی پاک پر درود بھیجنا تھا. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ہارون اتاری. محمد ہارون صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. کیا کرتے ہیں ہارون بھائی؟ میں دار المدینہ میں جاب کرتا ہوں. اچھا, یہ بتائیے کہ مولا علی کرم اللہ تعالی وجل کریم سے مروی حدیث کے مطابق صبر کتنی طرح کا ہوتا ہے؟ صبر 3 طرح کا ہوتا ہے. کون کون سا؟ صبر گناہ سے صبر, اور نیکی پر صبر, اور مصیبت پر صبر. عبادت پر صبر, مصیبت پر صبر, اور گناہ سے صبر. ٹھیک ہے. جس کو شایا ہے عرش خدا پر جلوس. اس سوال کا درست جواب یہ ہے, جس کو شایا ہے عرش خدا پر جلوس, ہے وہ سلطان والا ہمارا نبی. اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, سب سے اولا والا ہمارا, دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی. کیا نام ہے آپ کا؟ فیاض اتاری. فیاض اتاری صاحب کیا کرتے ہیں آپ؟ میں جاب کرتا ہوں پرائیویٹ. کہاں؟ پنڈی. ذہنی آزمائش کا ذہن کیسے بن گیا آپ کا؟ شروع سے میرا ذہن تھا, جب پہلا ذہنی آزمائش ہوا تھا جامعہ کے بچوں کا تو اس میں عمر کم تھی, میں اپنے اس وقت میں جامعہ میں طالب علم تھا. اچھا, ساتھ کچھ اسلامی بھی میں اپنے جامعہ سے لے کر. خواہش ہے جو ابھی تک پوری نہیں ہوئی. اللہ, سب سے پہلے کس فرشتے نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا؟ حضرت سیدنا اسرافیل علیہ السلام. مبلغ آقا جتنے کرو دور ان سے فتنے. اس سوال کا درست جواب یہ ہے, ہے مبلغ آقا جتنے کرو دور ان سے فتنے, بری موت سے بچانا مدنی مدینے والے. محمد طلحہ تاری کیا کرتے ہیں؟ جامعۃ المدینہ میں پڑھتا ہوں. اذکار ماسورہ کسے کہتے ہیں؟ ایسے کلمات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہیں.
इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है, अज़कारे मासूरा कुछ ऐसे कलिमात और दुआएं हैं जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल हैं कि उनको खुद हुजूर अलैहि सलातु वसलाम ने पढ़ा या इनके पढ़ने का हुक्म दिया या उनको पढ़ने की फजीलत या फायदा और सवाब बताया। ऐसे कलिमात और दुआओं को अज़कारे मासूरा कहते हैं। जिसको शाया है अर्शे उला पर जुलूस, जिसको शाया है अर्शे। इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है, जिसको शाया है अर्श खुदा पर जुलूस, है वो सुल्तान वाला हमारा नबी। नाम क्या आपका? मोहम्मद कामरान आजम। अच्छा, जामियतुल मदीना कौन से दर्जे में? दर्जे सानिया सरी, दूसरे दर्जे से। ये बताएं कि निकाह, मिसवाक, हया और खुशबू लगाना, ये चारों चीजें किन की सुन्नतों में दाखिल है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नबियों की सुन्नत है, तमाम नबियों की ये सुन्नत है। बार न थे हबीब को, बार न थे हबीब को, पालते गरीब को। इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है, बार न थे हबीब को, पालते ही गरीब को, रोए जो अब नसीब को, चैन कहो गवाए क्यों। क्या नाम है आपका? मोहम्मद जमाल। माशाल्लाह जमाल भाई, कैसे हैं? इमामा तो बड़ा जमील बांधा है आपने। वैसे क्या करते हैं आप? पढ़ता हूँ। कयामत के दिन बाबू रेयान से कौन लोग दाखिल होंगे? इससे सिर्फ रोजादार ही दाखिल होंगे। क्या नाम है आपका? हमदान। हमदान, क्या बात है हमदान, क्या करते हो? मटेरियल्स इंजीनियरिंग। इंजीनियरिंग कर रहे हैं, और इंजीनियरिंग करने वाला बच्चा यहाँ क्यों आ गया? शौक। शौक क्या है? मदीने जाने का। मदीने जाने का। वो कौन सी शख्सियत है जिनके बारे में नबी पाक ने फरमाया था अंति उम्मी बादा उम्मी? हजरत उम्मे अमन के, हजरत आमना के बाद उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाला था, परवरिश की थी। जी, सदके इस इनाम के, कुर्बान इस इकराम के, हो रही है दोनों आलम में तुम्हारी वाह वाह। इसका मक्ता सुनाएं। आ रहा है दिल बिना निकला दिल से तोहफे में रजा, उन सगाने को से इतनी जान प्यारी वाह वाह। शफकत भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे ज़हनी आजमाइश में आने का ज़हन बना? पिछले साल आलमी मदनी मरकज में लाइव देखा करता था, तो इस वजह से शौक पैदा हो गया। ये बताइए कि बिदअत किसे कहते हैं? हर वो नया काम जो दीन में जाद किया जाए सवाब की नियत से, उसे बिदअत कहते हैं। अगर वो अच्छा हो तो बिदअत सहीया, और बुरा हो तो बिदअत सही नहीं। इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है, बिदअत की वजाहत कुछ इस तरह से है कि दीन में नया काम जो सवाब के लिए इजाद किया जाए, अगर ये काम खिलाफ दीन हो तो हराम है, और अगर इसके खिलाफ न हो तो दुरुस्त। क्या नाम है आपका? मोहम्मद उमर अत्तारी। क्या करते हैं उमर भाई? मर्चेंट नेवी में होता हूँ। अच्छा, जो मुसलमान किसी मुसलमान की बीमार पुरसी के लिए जाता है तो क्या उस अमल पर भी सवाब है? जी बिल्कुल, उसके लिए भी आका अलैहिस्सलाम के फरमान का एक मफहूम है कि उसके लिए भी जन्नत में एक बाग तैयार हो जाता है। अच्छा, कल बरोज़े कयामत सच्चा और अमानतदार ताजर किसके साथ होगा? सच्चा और अमानतदार ताजर अंबिया, सिद्दीकों और शहीदों के साथ होगा। जी सवाल करें। चार पुश्तों के सहाबी का नाम बताएं। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। अशआर कौन से याद हैं आप? निसाब वाले कलाम तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह याद हैं। अरे वाह, क्या बात है। या इलाही जब जबानें बाहर आएं प्यास से, या इलाही जब जबानें बाहर आएं प्यास से, शाहे कौसर साहिब कौसर शाहे जुदो अता का साथ हो। या इलाही जब चलूं तारीख राहे पुल सिरात, या इलाही जब चलूं तारीख राहे पुल सिरात, आफताबे हाशमी नूरुल हुदा का साथ हो। याद थी किन दांतों की शबनम के दमे दमे सुबह, शोखाने बहारी के जड़ाव है करण फूल। एक शब अश्क शब भर इंतजार, अश्क शब भर इंतजार, अफवे उम्मत में बहे मैं फिदा चांद और यूं अख्तर शुमारी वाह वाह। रिजवान क्या करते हैं? ऑनलाइन टीचिंग करता हूं। अच्छा, कौन से उसमें? ऑनलाइन कुरान एकेडमी। अच्छा, दावत इस्लामी की? जी। अच्छा माशाल्लाह, सबसे औला वाला हमारा नबी। चले इसका मक्ता सुनाए। गमजदों को रजा मजदा दीजिए कि है बेकसों का सहारा हमारा नबी। हम शैतान, अबू लहब, अबू जहल, बद दीनों वगैरह से क्यों अदावत दुश्मनी रखते हैं? क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालैहि वसल्लम के साथ शक्के सदर के वाकयात कितनी बार पेश आए? एक मरतबा। चार मरतबा। चार। क्या नाम है आपका? मोहम्मद अहमद रजा अत्तारी। क्या करते हैं अहमद रजा? जामियतुल मदीना दौरा हदीस। अच्छा माशाल्लाह, दौरा हदीस में है। एक रिवायत में है कि तमाम कलामों में अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा चार कलिमात महबूब हैं, वो कौन से हैं? इस सवाल का दुरुस्त जवाब ये है, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। अशआर कौन से याद हैं?
ہے کلام الہی میں شمس دہا. مقتا سنائیں. یہی کہتی ہیں بلبلے باغ جناح کہ رضا کی طرح کوئی سحر و بیان. نہیں ہند میں واصف شاہ ہدا مجھے شوق یہ طبع رضا کی قسم. ماشاءاللہ. اعمال اسلام کی کتنی قسمیں ہیں؟ دو قسمیں. کون سی؟ اس سوال کا درست جواب یہ ہے، اعمال اسلام کی دو ہی قسمیں ہیں، نمبر ایک اوامر یعنی اچھے کاموں کو کرو، اور نمبر دو نواہی یعنی برے کاموں کو مت کرو. پیارے آقا نے جنت کی کنجی کسے فرمایا؟ نماز. اور نماز کی کنجی؟ طہارت، وضو میں. ذہنی آزمائش میں کیوں آیا بھائی؟ سلسلہ بہت اچھا لگتا اور ایسے پروگرام مجھے اچھے لگتے ہیں، ذہن کے بارے میں جو ہوتے ہیں. اچھا جناب، سوال آپ سے کرتے ہیں کہ یہ بتائیں جنت میں کس کس قسم کی نہریں بہتی ہیں؟ جنت میں چار قسم کی نہریں بہتی ہیں. کون کون سی؟ شیریں پانی کی، شہد کی اور شراب کی اور دودھ کی. کیا قرآن پاک پر اعراب لگانا اور قرآن پاک کا 30 پاروں میں تقسیم ہونا میرے آقا کے زمانے میں ہو گیا؟ جی نہیں، یہ زمانہ نبوت کے بعد شروع ہوا. زمانہ نبوت کے بعد ہوا. اچھا جناب، یہ بتائیے کہ جو شخص بالقصد زیارت ہی کی نیت سے نبی پاک کے روضے پر جائے، مدینے جائے، اس کے بارے میں کیا حدیث ہے؟ جو شخص بالقصد آقا علیہ السلام کے زیارت کے لیے جائے تو آقا علیہ السلام نے فرمایا میں قیامت کے دن وہ میری محافظت میں ہوگا. اشعار کون سے یاد ہیں آپ کو؟ آل عمر یاد ہیں. سارے یاد ہیں؟ جی. کیا بات ہے، نیلم سے آتے ہوئے یہی کام کیا تھا. یا الہی گورے تیراں کی جب آئے سخت رات. یا الہی گورے تیراں کی جب آئے سخت رات، ان کے پیارے منہ کی صبح جاں فضا کا ساتھ ہو. یا الہی جب چلوں تاریک راہ پل. یا الہی جب چلوں تاریک راہ پل سے رات، آفتاب ہاشمی نور الہدا کا ساتھ ہو. دل بستا خون گشتا نہ خوشبو نہ لطافت. دل بستا خون گشتا نہ خوشبو نہ لطافت، کیوں غنچہ کہوں ہے میرے آقا کا دہن پھول. کیا غازہ ملا گرد مدینہ کا جو ہے آج نکھرے ہوئے جوبن میں قیامت کی پبن پھول. کیا مدینے سے صبا آئی کے پھولوں میں ہے. کیا اس مدینے سے صبا آئی کے پھولوں میں ہے آج کچھ نہیں بو بھینی بھینی پیاری پیاری واہ ہوا. تو ہی بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا. تو ہی بندوں پہ کرتا ہے لطف و عطا، ہے تجھی پہ بھروسہ تجھی سے دعا، مجھے جلوہ پاک رسول دکھا تجھے اپنے عز و علا کی قسم. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد رضوان نذیر. اچھا، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. کہاں سے آئے آپ؟ میں جامعۃ المدینہ فیضان عثمان غنی سے. ہے کون کہ گریا کرے یا فاتحہ کو آئے. ہے کون کہ گریا کرے یا فاتحہ کو آئے. بے قصد اٹھائے تیری رحمت کے بے بند پھول بھرن کو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مدی چل کے ناظرین، ایک بہت ہی مشکل سلیکشن، کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ یہ 14 اسلام بھائی جو کھڑے ہیں یہ ماشاءاللہ سارے ہی اس قابل ہیں کہ یہ کسی ٹیم میں سلیکٹ ہو سکتے ہیں، لیکن ہمارے پاس چونکہ ٹیمز میں فائنل میں جگہ ہی 3 لوگوں کی ہوتی ہے، پھر بھی ہم 4 سلیکٹ کرتے ہیں احتیاطی طور پہ. تو بڑے بوجھل دل سے باقی 8 لوگوں کو میں نے الوداع کہنا ہے، اور ان کو یہی عرض کروں گا کہ دل چھوٹا نہ کریں، انشاءاللہ مزید آگے بڑھیں گے. صرف ذہنی آزمائش نہیں، زندگی میں اور آپ کو بڑے موقع ملیں گے. تو جو ٹیم ہم نے سلیکٹ کی ہے اس میں جو ٹیم کے 4 ممبرز ہوں گے، ڈاکٹر عبد الحفیظ عطاری. آپ یہاں کھڑے ہو جائیں گے. میاں لطیف الرحمان و میاں سیف الرحمان. ماشاءاللہ یہاں آ جائے، یہاں آئیے. اور بدر منیر ولد بہا الدین، بچہ آخر میں آیا مگر سلیکٹ ہو گیا. یہ نیلم والے بھائی، اور فائنل 4th نمبر پر ہیں، سارے سب کے دل دھڑک رہے ہوں گے. محمد عمر ولد مالک حسین، ماشاءاللہ. تو اب یہ 4 اسلامی بھائی ہیں، اور ان کے جو نگران ہوں گے وہ ہمارے ڈاکٹر عبد الحفیظ بھائی ہوں گے. ماشاءاللہ. آپ نے ان کو سب کو تیاری بھی کرانی ہے، یکجا بھی رکھنا ہے. آپ ڈیسائیڈ کریں گے کون 3 لوگ وہاں جائیں گے، اور اچھی تیاری. دیکھیں، اسلام آباد کی ٹیم کو بھرپور تیاری کرنی ہے. اب تک اسلام آباد فائنل میں غالباً نہیں پہنچا ہے،
اور میں یہ چاہتا ہوں کہ فائنل میں بھی پہنچے اور اللہ کرے فائنل بھی اسلام آباد میں ہو. آمین انشاءاللہ. اس کے لیے اب یہ چار وہ لوگ ہیں جن کے کاندھوں پر اسلام آباد کی ذمہ داری ہے. امید ہے تیاری کریں گے. آپ سب کا بھی بہت شکریہ. اللہ پاک ہم سب کو علم دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین مدنی چینل دیکھتے رہیے اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.